अस्सलामुअलैकुम। एक हफ्ता पहले ये लोकस्ट हमारे घर कहीं से भूला भटका आ गया। इसको देखते ही मेरे ज़हन में ख्याल आया क्यों ना इसके बारे में कोई डॉक्यूमेंट्री बनाई जाए, इन्फॉर्मेशन खुद भी हासिल करूं और जो कोई इन्फॉर्मेशन मिलती है वो मैं आप लोगों से भी शेयर करूं। तो ये मैंने लोकस्ट को पकड़ के, टिड्डी दल को पकड़ के, ये असल में टिड्डी है, टिड्डी दल से मुराद होती है बहुत बड़ी फौज, तो ये तो एक है टिड्डी, इसलिए हम कहेंगे लोकस्ट कहेंगे। तो ये मैंने पकड़ के मिशराज के हवाले कर दिया। मैंने कहा कि इसको आप क़यामत ताम का इसका इंतज़ाम करो। तो ये इसने इस जार के अंदर नीचे मट्टी डाल के, मुख्तलिफ़ किस्म के पत्ते डाल के इसको टिड्डे को या लोकस्ट को इसके अंदर जो है वो इसने कैद कर दिया। और मुख्तलिफ़ पत्ते बहुत शौक से इसने बड़ी इसकी खातिर मदारात की हैं बच्चे ने। तो अब हमने डॉक्यूमेंट्री बना ली। अब मैं ये चाहता हूँ कि आप लोग इसके अंदर देखेंगे कितने दिलचस्प, हैरत अंगेज़ और तबाहकुन और मज़ेदार किस्म के हक़ाइक़ इसके अंदर आप जो है वो देखेंगे। कोशिश कीजिएगा वीडियो को आखिर तक देखें, कमेंट्स करें। ख़ास तौर पे आखिरी हिस्सा जो इसकी डिशेस से मुताल्लिक है उसको भी आप देखिएगा, ऑब्ज़र्व कीजिएगा और कोशिश कीजिएगा कमेंट्स करें। और अगर आपको इसके अंदर कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन मिलती हैं जो आपको लगता है कि इससे पहले आपके इल्म में नहीं थी, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकॉन भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि कोई भी इंफॉर्मेटिव किस्म की अगर हम वीडियोस बनाते हैं तो वो बर वक्त आप तक पहुंच सकें। लोकस्ट को अरबी में जर्राद और उर्दू में टिड्डी कहते हैं। इसका साइंटिफिक नाम शिस्तोसर्का गिरगेरिया है। मगर लोकस्ट आमतौर पर बड़े झुंड की शक्ल में रहते हैं, इस वजह से उनको मशहूर नाम यानी टिड्डी दल, टिड्डियों की फौज के नाम से पुकारा जाता है। टिड्डी दल का जिक्र सूरह अल कमर में भी आया है। ये इंसेक्ट की 6 टांगों या हेक्सापोडा किस्म से ताल्लुक़ रखते हैं। ये मुख्तलिफ साइज और रंगों के होते हैं। अगर हम लोकस्ट की मार्फोलॉजी यानी साख्त का जायजा लें तो इसकी शक्ल किसी कार्टून के आर्मर्ड मॉन्स्टर से मिलती है। इसकी 4 आंखें, 6 टांगें और 2 मजबूत पर लंबी उड़ान के लिए होते हैं। अगर हम इसकी ज़िंदगी का जायजा लें तो इसकी ज़िंदगी पैदाइश से लेकर जवान होने तक बहुत ही बड़ी नाकाबिले यकीन तब्दीलियों से भरी पड़ी है। अब हम इसकी मुनफरिद और दिलचस्प पैदाइश के मराहिल समझते हैं। सबसे पहले मानसून की आमद से कबल ही फीमेल लोकस्ट अपनी दुम को नरम रेत या मिट्टी में मुमकिना हद तक गहराई में ले जाकर दर्जनों अंडे दे देती है। इन अंडों को नमी और गर्मी पैदाइश के मराहिल की तकमील में मदद देती है। ये इब्तदाई मराहिल ज़ेरे ज़मीन ही मुकम्मल हो जाते हैं और तकरीबन 2 हफ्ते बाद जब निम्फ, जो कि नौमौलूद टिड्डा होता है, अपने खड्डे से बाहर बरामद होता है, उस वक्त ये नरम और नाजुक चमकीला सा होता है। ये बाहर निकलते ही अपनी पिछली मजबूत लंबी टांगों की मदद से लंबी जंप लगाने के काबिल तो होते हैं, मगर अभी चूंकि पर नहीं उगे होते इसलिए उड़ नहीं सकते। वक्त गुजरने के साथ साथ इनका जिस्म सख्त और रंगत गहरी होती जाती है। अब ये अपनी टांगों की मदद से चल फिर सकते हैं और लंबी टांगों की मदद से लंबी लंबी जंपें लगाते हैं और नए आने वाले परों की बदौलत उड़ान भी भर सकते हैं। अब लोकस्ट को जवानी के मराहिल तय करने के लिए ज़्यादा खुराक की ज़रूरत होती है। ये अपने दिन का बेशतर हिस्सा नरम और हरे पत्ते खाने में गुजारता है। लोकस्ट की टांगों पर बारीक कांटे होते हैं जो इसको पौधों पर मजबूती से जमाए रखते हैं। अब लोकस्ट की जिंदगी का एक अहम और दीगर जानदारों से मुनफरिद अमल होने वाला है। अब लोकस्ट किसी पौधे की शाख से मजबूती से उल्टा लटक जाता है और अब उसकी गर्दन की स्किन खुलना शुरू हो जाती है और वहां से एक नया लोकस्ट बाहर निकलता है। जी हाँ, सर से टांगों तक बिल्कुल नया और जवान लोकस्ट, और शाख पर अब उसका पुराना लोकस्ट किसी छिलके की तरह लटका रह जाता है। अब ये लंबे सफर के लिए तैयार है। ये आमतौर पर ट्रॉपिकल रीजन में पाया जाता है। इसकी 10,000 से ज्यादा स्पीशीज हैं। ये अंटार्कटिका के अलावा हर कॉन्टिनेंट में पाया जाता है। आजकल हमारे ममालिक में लोकस्ट की जो स्पीशी नुकसान पहुंचा रही है वो खास सहराई स्पीशी है। ये नॉर्थ अफ्रीका, मिडल ईस्ट यानी अरब के ममालिक और बर्रे सगीर में पाए जाते हैं। ये लोकस्ट की काफ़ी ख़तरनाक किस्म है। ये एक दिन में 150 किलोमीटर से ज़्यादा सफ़र तय कर सकती हैं।
اس کے اتنا سفر طے کرنے کی صلاحیت کی وجہ سے اس کو انٹرنیشنل ٹرانسپونڈری پیسٹ یعنی ایسا انسیکٹ جو ممالک کی سرحد عبور کرتا ہے کہا جاتا ہے۔ یہ دیگر جانداروں کی طرح ماحول کے مطابق اپنی عادات و اطوار اور فزیالوجی بھی تبدیل کر سکتا ہے۔ یعنی جب یہ تعداد میں بہت کم ہوتے ہیں تو یہ سولیٹیریس فیز میں یا لونلی انڈیویجول فیز میں چلے جاتے ہیں اور اپنی تعداد میں اضافہ کرتے رہتے ہیں، مگر جب یہ کثیر تعداد میں ہوتے ہیں تو گریگیریس فیز مینز بیہیو لائک سنگل ماس میں آ جاتے ہیں۔ یہ خطرناک ہے۔ اس فیز میں یہ ایک حکم کے زیر فرمان سفر، حملہ اور چیزوں کو برباد کرتے ہیں، جیسے سب مل کر ایک ہی افریت ہوں۔ ایک فیمیل لوکسٹ اپنی زندگی میں 100 سے زیادہ انڈے دیتی ہے۔ انڈے دینے کے لیے مون سون سازگار ہوتا ہے۔ اگر اس وقت ان انڈوں کو تلف نہیں کیا جائے تو یہ تعداد میں خطرناک حد تک بڑھ جائیں گے۔ مونسون کی ابتدا میں خریف کی فصل بھی کاشت کی جاتی ہے۔ انڈوں کو موسم کی نمی اور گرمی بہترین ماحول فراہم کرتا ہے۔ تقریباً تمام ہی انڈوں میں سے لوکسٹ پیدا ہو جاتے ہیں، اور جب تک خریف کی فصل تیار ہوتی ہے لوکسٹ بھی بھرپور جوان ہو چکے ہوتے ہیں اور بڑی مقدار میں فصلوں کے صفائے کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ ایک سوال ذہن میں آتا ہے کہ لوکسٹ اس بار اتنا نقصان کیوں پہنچا رہے ہیں اور ان کی تعداد اتنی زیادہ کیوں ہے؟ تو اس کا جواب سادہ سا ہے، اس بار بارشیں زیادہ ہو رہی ہیں اور مونسون بھی ایک ماہ پہلے ہی آ رہا ہے۔ جب لوکسٹ کے نمف باہر آتے ہیں تو بارش کی وجہ سے اگی ہریالی ان کو جلد از جلد جوان اور طاقتور ہونے میں مدد فراہم کرتی ہے اور وہ مزید تیزی سے اپنی نسل بڑھاتے ہیں۔ ٹڈی دل سے بچاؤ ممکن ہے، مگر بہترین وقت ان کے انڈوں والے مرحلے میں طلب کرنا ہے۔ اہم بات یہ ہے کہ لوکسٹ آبادی سے دور ویرانے میں انڈے دیتے ہیں، وہاں دیگر جاندار نہیں ہوتے، وہیں ان کا ختم کرنا کافی آسان ہے۔ مگر جب یہ آبادی کا رخ کر لیتے ہیں تو ہم اس وقت ان پر اگر کوئی اسپرے کریں تو ان کے ساتھ ساتھ لاتعداد مفید انسیکٹ بھی مر جائیں گے، جن کی وجہ سے کراس پالینیشن نہیں ہو سکے گی۔ اکثر کسان کسی برتن یا ڈبے کو بجا بجا کر شور پیدا کرتے ہیں۔ لوکسٹ کو شور پسند نہیں ہے، اس لیے یہ اڑ جاتا ہے اور دوسرے کھیت کی طرف چلا جاتا ہے۔ وہاں کا شور سن کر دوبارہ گھوم پھر کر اسی جگہ آ جاتا ہے اور شور ختم ہونے کا انتظار فضا میں ہی اڑتے اڑتے کرتے ہیں۔ وہ یہ علاقہ جہاں حملہ آور ہوں تب تک نہیں چھوڑتے جب تک یا تو ان کا پیٹ نہ بھر جائے یا ہریالی ختم نہ ہو جائے۔ ایک اہم بات، جیسے ہی سورج غروب ہوتا ہے اور فضا میں ٹھنڈک پیدا ہوتی ہے تو لوکسٹ پودوں کے اور درختوں پر بیٹھ جاتے ہیں اور بالکل سائلنٹ ہو جاتے ہیں۔ مطلب اس وقت نہ تو یہ اڑتے ہیں اور نہ ہی پتے کھاتے ہیں، مگر دوسرے دن اگر بادل ہوں اور موسم ابر آلود ہو تو یہ پھر بھی سارا دن خاموشی سے بیٹھے رہتے ہیں، یہاں تک کہ ان کو اڑایا جائے تو بھی یہ کسی نیچے محفوظ شاخ پر بیٹھ جاتے ہیں جہاں ان سے مداخلت نہ کی جا سکے۔ اگلے دن جب سورج نکلتا ہے تو یہ پھر فضا میں بلند ہو کر اپنی خوراک کی تلاش شروع کر دیتے ہیں۔ ایک بار حملہ کی صورت میں ٹڈی دل سے بچاؤ تقریباً ناممکن ہے۔ ان سب تباہ کن باتوں کے ساتھ ساتھ لوکسٹ میں اچھی خاصی مقدار میں پروٹین بھی پایا جاتا ہے۔ یہ حلال ہے اور عرب ممالک میں باقاعدہ ذوق و شوق سے کھایا بھی جاتا ہے۔ لوکسٹ کو شکار کرنے کے لیے بڑے جال دن میں جس طرف سے آمد متوقع ہوتی ہے تان دیا جاتا ہے، یا پھر شام کا انتظار کیا جاتا ہے تاکہ جب یہ سائلنٹ بیٹھے ہوں تو ان کو بآسانی پکڑا جا سکے۔ اکثر شکاری ان کو جالی کی تھیلیوں میں زندہ ہی پکڑ کر بازار یا پھر ہوٹلوں میں فروخت کر کے روزی کماتے ہیں۔ عرب میں اس کو خاصے ذوق و شوق سے کھایا جاتا ہے۔ ویسا ذوق و شوق ہمارے ممالک میں نہیں پایا جاتا کیونکہ یہ ہمارے علاقے کی عام پیداوار نہیں ہے۔ تاہم ضلع تھرپارکر میں یہ عرصہ دراز سے کھایا اور پسند کیا جاتا ہے۔ اب تو دوسرے شہروں میں بھی شوقین اس کی مختلف ڈشوں سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ مچھلی کی طرح اس کو بھی ذبح کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی کیونکہ اس میں خون نہیں ہوتا۔ عام طور پر اس کو ابلتے پانی میں ڈال کر مار دیا جاتا ہے یا پھر اس کے پر اور ٹانگوں کو توڑنے کے دوران یہ از خود ہی مر جاتا ہے۔
اس کے سر کو مخصوص طریقے سے پکڑ کر توڑنے سے اس کے جسم میں موجود آلائشیں سر کے ساتھ ہی باہر آ جاتی ہیں اور اب اس کو دھو کر مختلف ڈشیں پکائی جاتی ہیں، جیسے لوکسٹ کی کڑاہی، ٹڈی بریانی، ٹڈی پکوڑے، اور سب سے خاص سالم ٹڈی کو سیخوں پر پرو کر باربیکیو کر کے کھایا جاتا ہے۔ یہ بہت کم وقت میں پک کر تیار ہو جاتے ہیں اور کھانے والے کہتے ہیں کہ لوکسٹ کا ذائقہ مچھلی یا جھینگے سے بھی مزیدار ہوتا ہے۔ تو ناظرین، آپ کو ٹڈی سے بنی ہوئی یہ رنگا رنگ مزیدار ڈشز کیسی لگیں؟ اگر آپ ان سے لطف اندوز ہونا چاہتے ہیں تو یہ 2-4 مہینے ہیں جس کے اندر ٹڈی جو ہے وہ موجود ہوتی ہے اور ان سے مختلف قسم کی ڈشز بنائی جا سکتی ہیں۔ ظاہر سی بات ہے کہ اس کا سیزن ہوتا ہے، اس کے بعد جو ہے اویلیبل نہیں ہوں گی۔ اور برائے مہربانی ہمیں کمنٹس میں بتائیے گا کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ خدا حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔